السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حکیم محمد رضوان آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ اپنے چینل کے تمام ہی ناظرین کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو، آپ نے سنترے کے بارے میں سنا ہوگا کہ کھانسی کے لیے بہت زیادہ نقصان دیتا ہے، لیکن جو ترش ہوتا ہے، کھٹا ہوتا ہے، وہ نقصان دیتا ہے۔ اگر میٹھا سنترا ہو تو پھر وہ نقصان نہیں دیتا۔ آج ہم سنترے سے ہی آپ کی کھانسی کا علاج بتائیں گے۔ کھانسی، جی ہاں، چونک گئے ہوں گے آپ بھی دیکھ کے کہ سنترے سے اور کھانسی، یہ ناممکن ہے نا؟ لیکن نہیں دوست، یہ ممکن ہے۔ اگر آپ کو کھانسی ہے تو آپ پکا ہوا بہترین والا سنترا لیں، جو زیادہ پکا ہوا ہو، میٹھا ہو، اور اس میں تھوڑی سی مصری ملا دیں۔ اس کے بعد آپ استعمال کریں، انشاءاللہ ایک دو ٹائم میں ہی کھانسی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ دوستو، بہت کارگر نسخہ ہے، علاج کریں، استعمال کریں، اور ہمیں دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔